अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा मकसूद दरीचा के प्लेटफॉर्म पर। आज हम बात करेंगे एमनेस्टी इंटरनेशनल एक बैनुल-अक़वामी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इस बात का जायज़ा लेती है कि दुनिया भर में क़वानीन पर अमल दरामद और इंसानी हुकूक़ की क्या सूरत हाल है, और उसी कॉन्टेस्ट में जो मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी है उसके हालात कार के ऊपर भी वो अपनी गाहे बगाहे रिपोर्ट्स जारी करते रहते हैं। पाकिस्तान उमूमी तौर पे उन्होंने पूरे एशिया के हवाले से ख़ास तौर पे, और उसमें पाकिस्तान भी शामिल है, उसके हवाले से जो टेक्सटाइल और गारमेंट्स की सॉरी जो टेक्सटाइल और गारमेंट्स की जो फैशन इंडस्ट्री है उसके ऊपर एक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में उसने जो हुकूक से महरूमी, ट्रेड यूनियनिज़म से महरूमी, क़वानीन पर अमल दरामद ना होने पर पाकिस्तान के जो मज़दूरों के जो हालात कार हैं उनका जायज़ा लिया है, और साथ ही जो है वो जो इस इंडस्ट्री से वाबस्ता जो सरमाकार हैं उनके जो मुनाफों में जो बेतहाशा इजाफा हो रहा है उसको उन्होंने सनतकारों और हुकूमतों के गठजोड़ करार दिया है। यकीनन जो है वो अगर हुकूमतें सनतकारों के साथ मिल के अगर कुछ कर रही होंगी तो उसमें जो है वो अगर उसके इस्तेसाल का और जबर का निशाना मजदूर होंगे तो उनके हुकूक की पामाली से जो मुनाफा होगा वही उसी को कहा जाएगा कि जो है वो होशरबा इजाफा है। अगर कानूनी कोई मुनाफा कमा रहा है तो उसके ऊपर ना मजदूरों को कोई एतराज़ होगा, ना किसी जो है वो आलमी इदारे को एतराज़ होगा। तो जो पाकिस्तान में वैसे भी जो है वो कोई बहुत बड़ी तादाद नहीं है। पाकिस्तान में जो है वो जो साउथ एशिया है उसमें अफ़गानिस्तान से बेहतर हैं हम, लेकिन बाकी जितने ममालिक हैं उनको अगर सामने रखें तो जो ख़वातीन जो एम्प्लॉयमेंट है वो सबसे कम पाकिस्तान में है। लेकिन इसके बावजूद जो मैन्युफैक्चरिंग का जो शोबा है उसमें जो सबसे बड़ी तादाद है वो टेक्सटाइल और गारमेंट्स में ख़वातीन की मौजूद है। तो एक लिहाज से देखा जाए तो जो मज़दूरों के साथ इस्तेसाल हो रहा है इस शोबे में, उसमें मर्दों के मुकाबले में ख़वातीन के साथ ज़्यादा बुरा सलूक हो रहा है। और एक तो वो वैसे ही जो है वो उसमें नहीं है, और जो मजमूई तौर पे अगर ट्रेड यूनियन की सूरत हाल देखें तो सबसे बुरी सूरत हाल जो है वो टेक्सटाइल और गारमेंट्स के शोबे में जो है वो सबसे बुरी सूरत हाल नज़र आती है। पाकिस्तान के जो सनती ताल्लुकात के जो कवानीन हैं इसमें यूनियन साजी जो है वो उसका हक जो है उसका जो तरीक़ेकार है उसमें मज़दूरों को पहलकारी की ज़रूरत है कि वो जो है वो यूनियन साजी करें, यूनियन बनाने की तरफ जाएं। लेकिन उस यूनियन बनाने के अमल में उनको जिस तरह के मसाइब का और जिस तरह की ताख़ीरी हुर्बों का और सनतकारों के जबर का सामना करना पड़ता है, तो उसकी वजह से वो ये अमल जो है वो बहुत बुरे तरीके से मुतासिर हुआ है। इसके पैरेलल जो है वो सनदी ताल्लुकात के एक्ट में ही जो है वो वर्क्स कौंसल का एक जो है वो खाका मौजूद है, जिसके तहत एम्प्लॉयर्स को ये पाबंद किया गया है कि वो अपने यहाँ इलेक्टेड जो है वो वर्क्स कौंसल जो है वो तश्कील देंगे, और उनको वही जो है वो हुकूक हासिल होंगे जो कि कलेक्टिव बार्गेनिंग एजेंट को हासिल होते हैं। मतलब उन्हें 2 साल के लिए काम करने का मौका दिया जाएगा और वो उस इदारे में वर्कर्स की नुमाइंदगी करेंगे, और उनको जो है वो उनके इंतखाब के लिए पूरा आज़ादाना माहौल फराहम किया जाएगा। ये एम्प्लॉयर्स पे जिम्मेदारी। लेकिन शायद 1% भी मुल्क में ऐसे इदारे सामने आपके नहीं आएंगे कि जहाँ पर ये इस तरह की वर्क्स कौंसल जो है वो तश्कील दी गई हों, या उनके तहत जो है वो वर्कर्स की नुमाइंदगी जो है वो हासिल कर ली गई। तो ये तो हो ही नहीं रहा। और यूनियन साजी जो है वो जैसे आपके इल्म में है कि वो 1% से भी कम हो गई है, और उसमें जो इज्तिमाई सौदाकारी है वो 0.50 से तक जो है ना उससे ज़्यादा नहीं है।
تو یہ جو رپورٹ ہے یہ بالکل جو ہے نا وہ یہ جو لوکل تنظیموں کے جو مطالبے ہیں مزدوروں کے اور مزدور تنظیموں کے، تو یہ رپورٹ اس کی بالکل تصدیق کرتی ہے۔ یہ اور بات ہے کہ جو ایمنسٹی ہے وہ لازم بات ہے کہ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے، تو اس کی رپورٹ کی اپنی ایک اہمیت ہے، اور پاکستان میں جو مزدور تنظیمیں ہیں جب وہ کوئی کام کر رہی ہوں تو ان کی نہ صرف یہ کہ وہ اہمیت نہیں ہوتی، بلکہ ان کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے اس کا بہت ایک جو ہے وہ چھوٹا سا جو اظہار ہے، وہ کراچی میں جو ہے وہ کرنگی ایریے میں جو ہے نا وہ آیا، جہاں پر ایک ٹاولرز جو ہے وہ گارمنٹس پرائیویٹ لمیٹڈ ایک کمپنی تھی، اس سے جو برطرف جو ورکرز تھے وہ احتجاج پر تھے، اور ان کے ساتھ یکجہتی کرتے ہوئے نیشنل ٹریڈ یونین فیڈریشن کے رہنما اقبال ابڑو صاحب جو ہے وہ وہاں پر موجود تھے۔ چونکہ وہ نیشنل ٹریڈ یونین فیڈریشن کے رہنما بھی ہیں، تو اس لیے یقیناً جو ہے نا جو عام مزدور ہیں وہ ان کے گرد وہ جمع ہوئے، اور اپنے حقوق کے لیے وہ فیکٹری گیٹ کے باہر موجود تھے، کہ مطالبہ کر رہے تھے کہ جو ہے وہ ان کو ان کے ساتھ جو قانونی جو ہے وہ سلوک کیا جائے، اور جو ہے وہ جو ان کے واجبات ہیں وہ دیے جائیں۔ تو جو علاقہ پولیس ہے اس نے نہ صرف اقبال ابڑو صاحب کو جو ہے نا وہ غائب کیا وہاں سے، بلکہ جب 4 دن بعد ان کو کورٹ میں پروڈیوس کیا تو ان کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ کاٹا گیا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ ایک رجسٹرڈ جو ہے وہ ملک کی ایک بڑی فیڈریشن کا نمائندہ جو ہے وہ اگر کسی کے گیٹ پہ فیکٹری گیٹ پہ اگر مزدوروں کے ساتھ یکجہتی کر رہا ہو، تو اگر اس کے اوپر دہشت گردی کے پرچے ہوں تو یہ جبر کی ایک بدترین مثال آپ کے سامنے جو ہے نا وہ آ جاتی۔ ابھی انہی دنوں میں لانڈی میں جو ہے میکو ٹیکس پرائیویٹ لمیٹڈ کے 250 ورکرز کو جو ہے وہ برطرف کیا گیا ہے، جن کو نہ کوئی نوٹس دیا گیا اور نہ ہی کوئی واجبات دیے گئے۔ اور اگر یہ ورکرز جو ہے وہ اگر اپنے مطالبات کے لیے اپنے واجبات کے لیے اگر گیٹ پہ کھڑے ہوں تو کیا ان پہ بھی جو ہے وہ دہشت گردی کے پرچے کاٹے جائیں گے؟ اور یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سب اس لیے ہو رہا ہے کہ پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں اس سے جو ہے وہ نکلنے کے لیے پاکستان کے جو ارباب اقتدار ہیں، پرائم منسٹرز ہیں اور جو دوسرے زوما ہیں، اور اس میں اب جو ہے وہ جو فیلڈ مارشل جو ہے وہ ہمارے چیف آف دی آرمی اسٹاف جو ہے نا وہ بھی شامل ہیں، کہ وہ صنعت کاروں سے ملاقاتیں کرتے ہیں۔ جب وہ صنعت کاروں سے ملاقاتیں کرتے ہیں تو ہم اس کو جو ہے وہ کنڈم نہیں کرتے، لیکن اس کے جو اثرات جو ہے وہ معاشی ترقی پہ تو اتنے ہمارے جلدی سامنے نہیں آتے، لیکن مزدوروں کے خلاف جو اقدامات ہوتے ہیں، مزدوروں کے جو استحصال کا جو دائرہ مزید بڑھتا ہے، وہ یقیناً زیادہ تشویش پیدا کرتا ہے مزدوروں میں، کہ جو ملک میں جو صنعت کار ہیں، اور اس میں ایسا نہیں ہے کہ صنعت کار ترقی نہیں کر رہے، وہ منافع نہیں کما رہے۔ اگر وہ منافع نہیں کما رہے ہوتے تو ابھی پی آئی اے کی نچکاری میں جو بیڈرز تھے اس میں ایک گروپ جو ہے وہ عارف حبیب کے اس میں تھا کہ سربراہی میں تھا کنسورشیم، تو دوسرا جو ہے وہ کہا تو جاتا ہے لکی سیمنٹ، لیکن خود لکی سیمنٹ جو گروپ ہے کیا وہ اس کا ٹیکسٹائل میں کوئی حصہ کوئی کم ہے؟ پاکستان میں ٹیکسٹائل میں بھی بہت بڑا حصہ، اور خاص طور پہ جو ایکسپورٹ کی جو ٹیکسٹائل ہے اس میں بہت بڑا حصہ ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، اور یہ سب اس لیے ہو رہا ہے کہ جو ہے وہ ملک میں جو ہے وہ آپ قانون کے نفاذ کے اوپر توجہ نہیں دے رہے، اور اس میں جو ہے وہ بہت بڑا حصہ جو ہے پھر خواتین متاثر ہوتی ہیں، اور خواتین جو ہے وہ جب ان کو وہ غیر محفوظ حالات کار ملتے ہیں، جب قوانین سے ماورا جو ہے وہ حالات ملتے ہیں، جب قوانین پر عمل درآمد نہیں ہوتا، جب مزدوروں کے لیے قوانین پر عمل درآمد نہیں ہوتا، ان کو ان کے جو ہے وہ بنیادی حقوق سے محروم رکھا جاتا ہے، تو یقیناً اس کا نتیجہ جو ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ اچھا نہیں ہوتا، اور یہی حالات جو ہے نا وہ ملک میں ایک بڑے سیاسی اور معاشی بحران کو جنم دے رہے ہیں۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ ہمیں متوجہ کرتی ہے اس بات پر کہ ہم جو ہے وہ جو سہ فریقی مشاورت ہے مزدوروں کے ساتھ اس کو بڑھاوا دیں، اور لیبر جو ہے انسپیکشن ہے اس میں خواتین انسپیکٹرز کی تعداد کو بڑھایا جائے، اور سنجیدہ جو ہے وہ اقدامات کیے جائیں، خاص طور پہ یونین سازی کے لیے، تنخواہوں کے لیے،
اور مزدور حقوق پر عمل درآمد کے لیے ہم نہیں کہہ رہے اس بات پہ کہ مزدور قوانین موجود ہیں، نئے قوانین کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ان قوانین پر عمل درآمد کی ضرورت ہے، اور اس پہ جو ہے وہ جب تک ارباب اقتدار جو ہے وہ اس کے اوپر توجہ نہیں دیں گے تو یہ جو سیاسی جو بحران ہے اور یہ جو معاشی بحران ہے اس کے بھی ختم ہونے کے امکانات جو ہے وہ کمزور سے کمزور تر ہوتے چلے جائیں گے۔ بس اس پر ہم اپنی گفتگو ختم کرتے ہیں اور آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ جو ہے وہ چینل کو سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ آپ کی سماعت کا بہت شکریہ۔